घटाते थी है अरे लुट गया वो जिसने मोहम्मद की अदा देखी है क्योंकि मोहम्मद हमारे परेशान वाले मोहम्मद हमारे हथन चौक के कह दियो मोहम्मद हमारे मोहम्मद हमारे मोहम्मद हमारे परेशान वाले मोहम्मद हमारे परेशान वाले सुने जो ते चल जाने वाले मेरी बात बनाए ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता अरे बिगड़े भी बना देता है नाम मोहम्मद माना कि नहीं कहता हो मगर مجھنی کے میں تو بھی سرکار خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے ارے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا میری بات بنا خاک مجھ میں کمال رکھا ہے ارے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے میری ایپوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھو اچھو میں ڈال رکھا ہے اور یہ کرم ہے حضور کا جس نے ہر مصیبت کو ڈال رکھا ہے میرے آقا تیرا اعجاز تو کب کا مر جاتا آقا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا میری بات بنائے رکھنا ان کے سجائے بیٹھے ہیں جو ان کے ذکر کی نفل سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے دلوں کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں اور کوئی آگے کہہ گیا میرے کانوں میں ارے غور سے دیکھ وہ محفل میں آئے بیٹھے لیکن محفل کو سجائے رکھنا شاید اسے ارے سانو گناما دی تو مشار دے دی یہ آقا دی رحمت دا سایا نہ ہوں اے رکھنا تیرے سرکار میری بات بنائے رکھنا جب سوانے زب خورشید قیامت گناہگار پسائے اگیار کا حسان اٹھایا نہیں جاتا اگیار کا حسان اٹھایا نہیں جاتا در در پہ یہ سر جتایا نہیں جاتا آتے ہیں وہی جن کو سرکار بناتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بناتے ہیں ہر ایک کو مجھل میں بنایا نہیں جاتا بنائے سرکار میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار
گیا ہے کرم آج سانا ہے باوا گیا ہے ارے لبوں پر محمد کا نام آ گیا ہے اور مجھے مل گئی دونوں عالم کی شاہی کیونکہ میرا ان کے مقدموں میں نام آ گیا ہے اب آپ کی سماعتوں کی نظر گدائے در بطول نہایت ہی سوز و گداز کے مالک جناب محمد سمیع اللہ محمدی سیفی صاحب آقا لجپال کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نشاور فرماتے ہیں محبت کے ساتھ اپنے مہمان کا استقبال کیجئے نعرہ تکبیر ہاتھ چک میرے ویر نعرہ رسالت دو ہاتھ چک کے نعرہ رسالت نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت محمد سمیع اللہ محمدی سیفی صاحب